السلام و اکشف کر بھی بحق اخی کل حسین علیہ السلام صلوات اللهم صل على محمد و آل محمد. انتہائی قابل احترام حاجی صاحب آپ اور تمام جتنے بھی مومنین موجود ہیں آپ سب کی نظر بس ایک کلام پیش کرتے ہوئے کیونکہ میرے بعد انتہائی خوبصورت ذاکر اہل بیت جناب محمد حسین شاہ صاحب کلام پیش کریں گے. میرے ساتھ نعروں کا جواب دیں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, حسینیت, حسینیت, یزیدیت, یزیدیت, نعرہ حیدری, بلند تر صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. شاہ صاحب کسی کا کوئی سردار ہے؟ کسی کا کوئی سردار ہے؟ آئیں میں بتاؤں کہ ہمارے سردار کون ہیں. شعر دیکھئے گا کہ سبھی جہانوں کے سردار ہیں حسین و حسن. طاہر بھائی سبھی جہانوں کے سردار ہیں حسین و حسن, ہے بس انہی کی حکومت کسی کا راج نہیں, ہے بس انہی کی حکومت کسی کا راج نہیں, اور ہے بغض حیدر کرار ایک ایسا مرض کہ دو جہاں میں بھی اس کا کوئی علاج نہیں. بڑی مہربانی, سلامت رہے. مولا حسن کی شان میں بس دو تین شعر پیش کرتے ہوئے تاکہ جو رسٹ آل محمد کی بارگاہ میں پہنچے تو ہمارا نام بھی اس میں شامل رہے. شعر دیکھئے گا کہ کردگار امن نے, کردگار امن نے یوں سلحوں کی تلوار سے, کردگار امن نے یوں سلحوں کی تلوار سے کاٹ دی باطل کی گردن سلحوں کی تلوار سے. بڑی مہربانی, سلامت رہے. کاٹ دی باطل کی گردن سلحوں کی تلوار سے. حسین بھائی شیر دیکھئے گا کہ مثل پیغمبر, مثل پیغمبر مزاج حیدر کرار سے, مثل پیغمبر مزاج حیدر کرار سے دین وحدت سرخ روح ہے آپ کے کردار سے, دین وحدت سرخ روح ہے آپ کے کردار سے, اور روند ڈالا تخت شاہی, روند ڈالا تخت شاہی پرچم حق تھام کر اب بھی خائف ہے عدو مولا حسن کے نام سے, اب بھی خائف ہے عدو مولا حسن کے نام سے. اور آج بھی جائیں تو مولا حسین کے باہر لکھا ہوا ہے زری پہ یا سار اللہ, یا سار اللہ, یا سار اللہ. شعر پیش کر رہا ہوں آپ کے نظر دیکھئے گا کہ مجتبی نور محمد, مجتبی نور محمد, مجتبی خون علی, مجتبی نور محمد, مجتبی خون علی, متصل میری مودت خلد کے سردار سے. اور آخری شعر ہے کہ جب بھی کرتا ہوں نوازش مدحت آل ابا آگ لگتی ہے منافق کو میرے اشعار سے, آگ لگتی ہے منافق کو میرے اشعار سے. انتہائی قابل احترام جناب ذاکر اہل بیت محمد حسین صاحب, میں چاہوں گا کہ وہ آئیں اور آپ کے سامنے کلام